بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، ہم آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج میں دوستوں ڈولی شہید منڈی کی انفارمیشن والی ویڈیو لے کر آیا ہوں۔ دو ٹاپ کلاس بڑی گائیں دکھاؤں گا، مالک کی مکمل ڈیٹیل بھی شیئر کروں گا، اس کا نمبر بھی شیئر کروں گا۔ تو اگر اس بھائی کے پاس بہت بڑی تعداد میں جانور ہوتے ہیں، بہت بڑی تعداد میں جانور منڈی میں لے کر آتے ہیں، بڑے بڑے ہواں رکھنے والے اس بھائی کے پاس جانور ہوتے ہیں، تو آپ بھائی سے اس سے ڈائریکٹ رابطہ کر کے بغیر منڈی آئے ان کے فارم کا وزٹ کر کے بھی ان سے جانور خرید سکتے ہیں۔ تو میں نے کہا چل دوستوں کے ساتھ یار نمبر شیئر کر دوں تاکہ منڈیوں کو اگر نہ بھی آنا چاہے تو وہ بھائیوں سے ڈائریکٹ رابطہ کر کے بھی لے سکتے ہیں۔ تو پہلی گائے یہ کھڑی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ، بڑا ہواں رکھنے والی، سر سے مونی، نیچے بچھڑا ہے دوستوں۔ اس گائے کے نیچے بچھڑا ہے، کالے تھانے بڑے بڑے یہ دیکھ سکتے ہیں۔ دوسرے بارے میں مالک اس کا جو دودھ بتا رہا ہے، مالک کے مطابق 45 لیٹر، جو میرا اندازہ 230-235 لیٹر تک دے گی، کیونکہ آسٹریلین فریزن کراس میں ایک اچھی نسل میں ہے دوستوں گائے، تو میرا جو اندازہ۔ باقی جو دوستوں مالک اس کی ڈیمانڈ منڈی میں تو بہت بڑی کر رہا تھا، وہ تو آپ دوستوں کو پتہ منڈیوں میں کرتے رہتے ہیں۔ منڈی میں یقین کریں اس کی 7 لاکھ ڈیمانڈ کر رہے تھے، لیکن کہہ رہا تھا 5 لاکھ تک فائنل دے دوں گا، لیکن آپ اس سے بھی بہت کم کر لیں، اس سے بھی کافی کم قیمت میں یہ مل جائے گی۔ یہ 5 لاکھ بھی کافی ڈیمانڈ ہے، یہ دوستوں آپ کو پتہ ہے۔ تو منڈیوں میں آپ دوستوں کو پتہ ڈبل ٹرپل بھی اکثر ریٹ کر لیتے ہیں، لیکن دوستوں گائے کی اگر خوبصورتی کی بات کی جائے تو دوستوں اس میں کوئی شک نہیں، بالکل دوستوں کوئی شک نہیں۔ جو دوستوں تعریف کے قابل چیز ہو دوستوں اس کی ضرور تعریف کرنی چاہیے، کیونکہ دوستوں گائیں بہت ہی پیاری تھی، اس میں دوستوں کوئی شک نہیں۔ میں مانتا ہوں دوستوں گائیں تھی، لیکن تھوڑی انہوں نے ڈیمانڈ زیادہ کی ہے۔ تو یہ بھائی فیصلہ باد سے ہیں، اکثر جانور بڑے بڑے ہواں رکھنے والے لے کر آتے ہیں۔ تو یہ ایک گائے آپ کو دکھائی ہے، ابھی دوسری یہ ساتھ دوستوں کھڑی ہے، یہ والے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس کے نیچے بھی 40 لیٹر دودھ بتا رہے تھے، لیکن دوستوں آپ 25 سے 30 لیٹر ہی لگا لیں۔ نیچے اس کے بھی بچہ کھڑا ہے، وہ آپ کو دکھاتے ہیں، ماشاءاللہ بڑا ہواں رکھنے والی گائے تھی، اس کا جو فائنل 4.5 لاکھ کر رہے تھے۔ یہ تھی دوستوں دو گائیوں کی انفارمیشن، میں مالک کا نمبر بھی شیئر کر رہا ہوں۔ تو اس بھائی کے پاس کافی گائے موجود ہوتی ہیں، اور بھی بڑی تعداد میں موجود ہوتی ہیں، اگر اس بھائی سے آپ اور بھی سودا کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ یہ بہرحال ہو سکتی ہیں کہ منڈی میں سیل ہو گئی ہوں، اس میں کوئی پتہ نہیں لگتا دوستوں۔ بہرحال دوستوں آپ مالک سے ڈائریکٹ رابطہ کر کے بھی سودا فائنل کر سکتے ہیں، میں نمبر اسکرین پہ شیئر کر دیا ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ میری ویڈیو پسند ہے، ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پہ پہلی بار تو چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔